अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की रिहाई का आज ट्रेलर चल गया है। सारी रुकावटों को अबूर करके हज़ारों की तादाद के अंदर लोग लाहौर की तरफ ना सिर्फ रवाना हो गए हैं बल्कि जलसागाह के अंदर बहुत बड़ी तादाद इस वक्त मौजूद है। लाहौर को गो के कंटेनरों से सील किया गया है और अटक से लेकर मुख्तलिफ जगहों पर रुकावटें पैदा की गई हैं। साथ ही कई जगहों पर खारदार तारें भी बिछाई गई हैं। पुलिस पूरी तरह से अपना मकरू किरदार अदा कर रही है। एक ऐसा काफिला भी इस वक्त पहुंचा है जिस पर पुलिस ने शदीद तशद्दुद किया है, लेकिन वो ज़ख्मी हालत के बावजूद जलसागाह में लोग पहुंचे हैं। इस सारी सूरत हाल के अंदर मरियम नवाज हुकूमत किस तरह बौखलाहट का शिकार है। मुसलसल टेलीविजन चैनल्स की स्क्रीनों पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बावर करवाने की कोशिश की जा रही है कि अवाम खान के साथ नहीं है। और अली अमीन गंडापुर के काफिले के अंदर कितने लोग मौजूद हैं, बिलाखिर वो अपनी सियासी बारात लाहौर ला रहे हैं। कब तक वो जलसा गाह में पहुंचेंगे, ये काफिला कब पहुंचेगा और जलसा कब तक इख्तिताम पजीर होता दिखाई दे रहा है। फिर जीटी रोड से बैरिस्टर गौहर की क़यादत में भी एक बड़ा काफिला रवाना हो चुका है, वो कब पहुंचेगा, इस पर तफसीलन इस वीडियो में बात करते हैं। लेकिन दो खबरें मैं शुरू में आपको बताता चलूं। एक खबर आप देखें कि ये हुकूमत जब से आई है अब भी किसी महीने में ये अपने टैक्स कलेक्शन का हदफ पूरा नहीं कर पा रहे, क्योंकि एक्सपोर्ट कम हो चुकी है, इंपोर्ट के अंदर इजाफा है। और साथ ही हम देख रहे हैं बिजनेस कम्युनिटी पाकिस्तान से बिजनेस समेटने की कोशिशों में मशगूल है। हज़ारों कंपनीज यूएई के अंदर रजिस्टर्ड हो चुकी हैं। पाकिस्तान के अंदर फैसिलिटेशन उस तरह से नहीं है, सियासी अदम इस्तेकाम है, मुआशी अदम इस्तेकाम है। उसके बावजूद इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बोगस मुकदमात, कानूनी आइनी जंग, इलेक्शन कमीशन, काजी फायज ईसा, हुकूमत, स्पीकर, ताकतवर हल्के, ये सब एक होकर इस वक्त पाकिस्तान की मकबूल तरीन सियासी जमात को कुचलने के लिए काम कर रहे हैं। पुलिस फोर्स ऐसे लग रही है जैसे जरदारी और नवाज शरीफ माफिया की एक नौकर हो, और ऐसी ऐसी दास्तानें रकम हो रही हैं, जुल्म की ऐसी ऐसी दास्तानें चल रही हैं। जासिम चट्टा ने अपनी रुदात बयान की है कि किस तरीके से उनके घर पे धावा बोला गया, उनकी माओ बहनों, बेटियों और भाभीियों के साथ क्या कुछ किया गया, और उसके बाद फ़ोन पर उसके भाई की चीखों पुकार जो उनको सुनाई दी गई। और कितने घरों की ये कहानी है कि सरकारी गुंडे जो टैक्स पेयर के टुकड़ों पे पल के इसी अवाम के खिलाफ जंग छेड़े हुए हैं, जो बड़ा अफसोसनाक है। आइन, कानून, इंसानी हुकूक को पामाल करने का ये जो सिलसिला तकरीबन पिछले 2.5 साल से शुरू है, ये थमने का नाम नहीं ले रहा। और इसकी बुनियादी वजह शायद इमरान खान को माइनस करते करते ये सभी खुद माइनस हो गए हैं, और अब इसका बदला ये अवाम से लेने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल लाया गया गुज़श्ता रोज़, ये भी एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ थी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के तहत आपके इल्म में है, पहले 3 जजेस की कमेटी ये फैसला करती थी कि सुप्रीम कोर्ट में कौन कौन सा केस अगले हफ्ते लगाया जाएगा। जब काजी की अक्सरियत इसके अंदर ख़त्म हुई, पहले इनके साथ सरदार तारिक मसूद थे, तो मामला चल रहे थे। जब वो तनहा हुए, उनको अपनी बेइज्जती फील हुई और उनकी इज्जत ख़त्म हो गई, तो अब जस्टिस अमीनुद्दीन खान को साथ लाया गया। ये ऐसे एक जज हैं जिनके फैसलों पर हमेशा सख्त तनकीद होती आई है। अब एक नया प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल लाया गया, तो आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर उस बिल और एक्ट को चैलेंज किया गया है। बुनियादी तौर पर यह ऑर्डिनेंस है जिस पर कल जरदारी ने साइन किए थे। इतने ये मजबूर हैं, इतने अपाहज हैं कि अवाम रुल गई है, गुर्बत की चक्की में पिस रही है। किसान इतना पिस गया है कि पहले उसकी गंदम सस्ती ली गई, यानी आप अंदाज़ा करें कि एक बोरी 6,500 के अंदर देने पर किसान मजबूर है। आगे चावल की फसल आ चुकी, गन्ने की फसल आ चुकी, कोई रेट नहीं है। सेठ माफिया और हुकूमतों के अंदर बैठे हुए बिजनेसमैन सबको लूट रहे हैं। आज जो ये समंदर निकला है, तमाम तर रुकावटों के बावजूद हर ज़िले से जो लोग निकले हैं, पुलिस ने रुकावटें खड़ी की हैं कि किसी तरह से लोग पहुंच ना पाएँ। और अब भी जलसे में बड़ी ताख़ीर होगी। पहले कहा गया कि रोक दिया जाएगा काफिलों को, लेकिन अब अली अमीन गंडापुर
موٹر وے پر جو مین روڈ ہے اس پر محو سفر ہیں، ہزاروں گاڑیوں کا قافلہ ان کے ساتھ ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 10 سے 15 ہزار، ویسے کہنے والے تو کہتے ہیں کہ 25 سے 30 ہزار لوگ موجود ہیں، لیکن جو ایگزیکٹ فگر آ رہی ہے گاڑیوں کی کلیکشن کے مطابق وہ 10 سے 15 ہزار افراد کا قافلہ آ رہا ہے، اور یہ بہت بڑا قافلہ ہے۔ چونکہ خیبر پختونخوا کے لوگ پہلے اسلام آباد کے اندر بھی گئے، پھر روز روز لوگوں کا نکلنا بڑا مشکل ہے، اب پنجاب کے اندر بھی بڑی تعداد نکلی ہے اس وقت، جہاں مقامی طور پہ جو لوگ موجود ہیں جلسہ گاہ میں، جو ویڈیوز اور فوٹیجز وہ بھیج رہے ہیں اس کے مطابق ہزاروں لوگ تمام تر رکاوٹوں کے باوجود پہنچے ہوئے ہیں۔ لاہور کو اس وقت تقریباً سیل کیا ہوا ہے، یعنی کوئی بھی اس جلسہ گاہ کی طرف جانے نہ پائے۔ اس کی لوکیشن اسی لیے اس طرح کی چوز کی گئی، لیکن اس کے باوجود ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں، ترانے لگے ہوئے ہیں، اور لوگ عمران خان سے اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ اس پوری صورتحال کے باوجود آپ دیکھیے ایک کے بعد ایک وزیر آتا ہے، کبھی عظمہ بخاری، کبھی عطا تارڑ، کبھی دوسرا، وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں، یہ کچھ نہیں ہے، لوگ نہیں نکلے، یہ ہو گیا۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ میڈیا چینلز کو باقاعدہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ آپ نے اس جلسے کی کوریج نہیں کرنی، اگر آپ نے کوریج کی تو پھر سنگین نتائج ہوں گے۔ اب ایک طرف یہ حالت ہے، دوسری طرف انہی ٹی وی چینلز کے جو ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں وہ پیسہ جمع کرنے کے لیے اس جلسے کو کوریج دے رہے ہیں، یعنی یوٹیوب پر جو ان کے چینلز موجود ہیں۔ تحریک انصاف کے لوگوں کو بھی یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ڈیجیٹل میڈیا کے ان چینلز کو لیڈ نہ دیں، اگر یہ نہیں دکھا سکتے مین چینل پہ تو ہم آپ کو اجازت نہیں دیتے، یہ انہیں کہنا چاہیے۔ تو یہ معاملہ چل رہا ہے۔ اب ناظرین کرام، یہ عمران خان کی رہائی کی تحریک ہے، یہ بنیادی طور پر پاکستان کے آئین اور قانون کے تحفظ کی تحریک ہے۔ اس وقت قوم پر 8 فروری کو جو ڈاکہ مارا گیا، پاکستانی عوام کے خلاف جو اعلان جنگ کیا گیا، جو آئین اور قانون کو پامال کیا گیا، اس کے بعد جو انسانی حقوق کی دھجیاں بکھیری گئیں، یہ جمہوری، آئینی اور قانونی اور پرامن طریقے سے عوام کا بدلہ لینے کا وقت ہے۔ جس طرح سے مہنگائی ہوئی، جو عوام پر بجلی کے بلز اور گیس کے بلز کے پہاڑ ٹوٹے، اشیاء خرد و نوش جس طرح مہنگی ہوئیں، ٹیکس حکومت لینا چاہتی ہے، اس کے بدلے میں دینا کچھ بھی نہیں چاہتی۔ دیکھیں، کسی پر کوئی جائز مقدمہ ہے تو آپ وارنٹ دکھائیں، گرفتار کریں، مگر اس طرح سے لوگوں کے گھروں کو پھلانگنا، عورتوں کو مارنا، سامان توڑنا، دروازے توڑنا، ڈکیتیاں کرنا، اب خواہ وہ وردی میں ہو یا بغیر وردی کے ہو، وہ تو گنڈا ہے، وہ بدماش ہے، اس کو قانون کے مطابق نبٹنا چاہیے۔ یہ عوام کے اندر اتنا غصہ پیدا کر رہے ہیں، یہ بھیڑیے اداروں کو بدنام کر رہے ہیں کہ لوگوں میں بڑی شدید نفرت ہے۔ یہ در حقیقت پاکستان دشمن لوگ ہیں، یہ اتنے بے شرم، بے حیا، بے حمیت اور اتنے بے غیرت لوگ ہیں جو اس طرح اداروں کو بدنام کر رہے ہیں۔ یعنی اگر تو کسی نے واقعتاً کوئی جرم کیا ہے تو آپ قانون کے مطابق کارروائی کریں، لیکن جا کے ماؤں بہنوں بیٹیوں کو ہراساں کرنا، پھر ان پر اسلحہ تان لینا، یہ سب کیا ہے؟ پھر 9 مئی کی آڑ میں کس طرح پولیس والوں نے، کس طرح ادارے کے لوگوں نے مال بنایا ہے، یہ رپورٹس بھی اس وقت شائع ہونی چاہیے۔ کچھ رپورٹس آئی بھی ہیں جو کہ بڑی خوفناک صورتحال ہے پاکستان کے اندر۔ آپ نے عمران خان کے خلاف 200 کے قریب مقدمات بنا لیے، ایک سے بڑھ کر ایک مقدمہ بنا لیا، تو آپ کس طرح یہ جنگ جیتیں گے؟ یہ جنگ آپ عمران خان سے نہیں کر رہے، پاکستان کی عوام کے خلاف جنگ کر رہے ہیں۔ 8 فروری کے بعد بہت سارے لوگوں کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا۔ پیپلز پارٹی بڑا آئین کا کریڈٹ لیتی رہی، جمہوریت کا کریڈٹ لیتی رہی۔ رضا ربانی کدھر گیا؟ بڑی بڑی باتیں کرنے والے فاروق ایچ نائک کہاں پہ ہیں؟ سبھی خاموش ہیں۔ عورت مارچ کرنے والی آنٹیاں انسانی حقوق کی پامالیوں پر خاموش ہیں۔ تو یہ جتنا طبقہ خاموش ہوا ہے، اور بڑی بڑی جو این جی اوز جو ہمیں بتاتی تھیں کہ یہ خواتین کے حقوق ہیں اور یہ ہو رہا ہے، وہ سب خاموش ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ سارا کچھ فنڈڈ کیا جا رہا تھا۔ جب نون لیگ اور پیپلز پارٹی یہ سب کریں تو یہ کچھ بھی نہیں کیا جاتا، خاموشی ہوتی ہے۔ تو ان کی خاموشی بہت سارے سوالات کو جنم دیتی ہے۔ اب 8 فروری کو یہ شکست کھا گئے، لیکن یہ تسلیم نہیں کر رہے۔ دیکھیں، جس شخص کو اللہ تعالیٰ عزت دے اس کے رستے میں مت آئیں۔ آپ پاش ہوں گے، آپ کا کچھ نہیں بچے گا، آپ کی عزت خاک میں مل جائے گی، کیونکہ اس شخص کو اللہ تعالیٰ عزت دے رہا ہے۔ اب آپ دیکھیں، ہر شخص گناہ گار ہے، لیکن کسی کو اللہ کی کوئی ادا پسند آ جاتی ہے، اللہ کو کسی کی ادا پسند آ جاتی ہے۔ عمران خان کے خلاف کون سا ہتھ کنڈا انہوں نے استعمال نہیں کیا، کس طرح کے گندے اور گھٹیا الزامات لگائے، کس گھٹیا سطح پر یہ اترے، کس طرح عوام کو ایگریشن دلوا کر عمران خان کو انہوں نے گرفتار کیا، پھر بوگس سے بوگس مقدمات قائم کیے گئے۔ لیکن اب دیکھیں، اس کے باوجود عوام کے اندر وہ زندہ ہے،
عوام اس کے لیے کھڑی ہے. آج پورے ملک کو بند کر دیا جاتا ہے ایک جلسے کے لیے اور پھر کہتے ہیں کہ عوام نہیں آئی. آپ عوام کو ہر ضلع سے روک رہے ہیں, ہزاروں گرفتاریاں کر لی ہیں, ہر جگہ ایکٹیو لوگوں کو پکڑ رہے ہیں, ہراساں کر رہے ہیں, لوگوں کو گھروں کے اندر آپ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر رہے ہیں. اس کے باوجود لوگ بڑی تعداد میں نکل آئے ہیں. لاہور جلسہ گاہ پر اس وقت ایک جمع غفیر ہے. یہ سونامی لاہور سے ٹکرا چکا ہے. اب کچھ ہی دیر میں جلسہ شروع ہوگا. اس حوالے سے انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹس آئیں گی اس پر اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.